بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد كعنوان سيس بروغرام كي همراه هم حاضر خدمته. اور اس سے قبل گزشتہ نشست کے موقع پر ہم پڑھ رہے تھے امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ کتاب کے جس کا نام ہے الادب المفرد. اس کتاب میں باب نمبر 138 کے جس کا عنوان ہے باب حسن الخلق اذا فقه، یعنی انسان کے لیے حسن اخلاق کی بہت بڑی اہمیت ہے دین اسلام میں، اور پھر بالخصوص یہ کہ انسان کو اگر اللہ کے دین میں سمجھ بوجھ کی نعمت بھی نصیب ہو جائے تو پھر یہ اور بھی عمدہ ترین بات ہو جائے گی. کیونکہ اولاً تو جب دین میں سمجھ بوجھ نصیب ہوگی تو یہ بات انسان کی سمجھ میں آئے گی کہ دین اسلام میں حسن اخلاق کی بہت زیادہ تاکید و تلقین کی گئی ہے، لہذا وہ اپنے اخلاق کو مزید درست کرنے کی فکر و جستجو کرے گا. اور دوسری بات یہ کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے متعدد مواقع پر ان لوگوں کے لیے عظیم ترین خوشخبری دی گئی ہے کہ جن کا اخلاق عمدہ ہے، تو اسی طرح ان لوگوں کے لیے بھی خوشخبری دی گئی ہے کہ جنہیں اللہ کے دین میں سمجھ بوجھ کی نعمت نصیب ہو. لہذا جب یہ دونوں خوشخبریاں اور یہ دونوں خوبیاں کسی انسان میں یکجا ہو جائیں گی تو معاملہ بہت ہی عمدہ ترین ہوگا. اور یہاں اس باب کے تحت ہم پڑھ رہے تھے یہ حدیث کے جس کا نمبر ہے اس کتاب الادب المفرد میں 288. فرمایا کہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہما نے فرمایا، یعنی آگے جو ارشاد ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، کہ یہ حدیث اگرچہ یہاں الادب المفرد میں موقوفاً ذکر کی گئی ہے لیکن دیگر کتب حدیث میں یہ مرفوعاً ذکر کی گئی ہے، یعنی یہ جو کچھ آگے ارشاد ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد گرامی ہے. فرمایا کہ اربع خلال، چار عادتیں ایسی ہیں، اذا اعطیتہن اگر یہ تمہیں نصیب ہو گئیں، فلا یضرک ما عزل عنک من الدنیا، اور ایک روایت میں ہے کہ ما فاتک من الدنیا، تو اب یہ چار خوبیاں تمہیں نصیب ہو جانے کے بعد دنیا میں اگر کسی اور نعمت سے تم محروم رہ گئے تو تمہیں افسوس اور غم کرنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے. کہ یہ چار خوبیاں ایسی ہیں کہ جس کسی کو یہ نصیب ہو جائے تو پھر دنیا میں اگر کچھ اور بھی ملا ہے، کوئی اور نعمت بھی میسر آ گئی ہے، تو الحمدللہ، اور اگر کوئی اور نعمت نہیں ملی تو پھر بس یہی چار نعمتیں اس قدر عظیم ترین ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے پھر اور کچھ ملے یا نہ ملے تو غم کرنے کی ضرورت نہیں. پہلی چیز ہے کہ حسن خلیقت، خوش اخلاقی، کہ تمہارا اخلاق عمدہ ہو. اور یہاں یہ تذکرہ بھی مناسب رہے گا بقول اہل علم کہ یہ چار خوبیاں کہ جن کا تذکرہ یہاں اس حدیث میں کیا گیا ہے، ان چار خوبیوں کا ہر انسان میں پایا جانا ضروری ہے، لیکن بطور خاص وہ لوگ جو کہ تجارت پیشہ قسم کے افراد ہوا کرتے ہیں، کاروباری حضرات، کہ جن کا پیشہ اور جن کا ذریعہ معاش تجارت ہے، کاروبار ہے، کہ اپنی تجارت میں اضافہ کرنا،
مال و دولت زیادہ کمانے اور حاصل کرنے کی فکر اور جستجو اور کوشش میں لگے رہنا، اور یہ کہ ہمیں کاروبار میں، تجارت میں زیادہ سے زیادہ نفع اور فائدہ حاصل ہوا کرے، تو یوں کاروباری حضرات جو ہیں ان کے لیے یہ چار خوبیاں بطور خاص انہیں یوں سمجھ لینا چاہیے کہ ہماری تجارت کے معاملے میں اور مال کے حصول کے معاملے میں اور فائدہ حاصل کرنے کے معاملے میں یہ چار بنیادی اصول ہیں جو کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عطا کیے گئے ہیں، اور ان اصولوں پر کسی قیمت سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، کسی صورت ان اصولوں سے دستبرداری اختیار نہیں کی جائے گی، فائدہ کم ہو یا زیادہ ہو، تجارت چل رہی ہے یا نہیں چل رہی ہے، کیا صورتحال ہے، مال زیادہ آ رہا ہے یا کم آ رہا ہے یا کچھ بھی نہیں آ رہا خدا نخواستہ، لیکن جو ہوتا ہے ہوتا رہے، اور کاروبار کی جو بھی صورتحال چل رہی ہو چلتی رہے، مگر یہ چار بنیادی اصول ان پر کسی قیمت سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ چار بنیادی اصول تھامے رکھیں گے ہم مسلمان تاجر ہونے کی حیثیت سے، اور ان اصولوں پر کار بند اور قائم و دائم اور ثابت قدم رہتے ہوئے جو فائدہ حاصل ہوگا تو الحمدللہ سراکوں پر، ورنہ یہ کہ جو ہوتا ہے ہوتا رہے، ان اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو پہلی بات یا پہلی خوبی اور پہلا اصول حسن و خلیقہ یعنی خوش اخلاقی، کہ ہر انسان اسے چاہیے کہ وہ ہمیشہ خوش اخلاقی اور خندہ پیشانی سے پیش آیا کرے سبھی کے ساتھ، زندگی کے تمام معاملات میں، اور بالخصوص جو تاجر قسم کا انسان ہے تو چونکہ اس کی صورتحال یہ ہوا کرتی ہے کہ تجارت اور کاروباری معاملات کے سلسلے میں تاجر قسم کے لوگوں کو مختلف قسم کے افراد کے ساتھ ان کا واسطہ پڑتا ہے، یہ روز روز کی خرید و فروخت، یہ سودے بازیاں، یہ معاملات، یہ مالی لین دین، تو مختلف قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑا کرتا ہے، لہذا بعض اوقات انسان دوسروں کے اخلاق سے، دوسروں کی بول چال سے، دوسروں کے طور طریقوں سے اور دوسروں کی نشست و برخاست سے انسان متاثر ہونے لگتا ہے۔ اب جو کوئی تاجر ہے تو اب اس کی مرضی تو نہیں ہے کہ میری دکان میں جو آیا کرے خریدار وہ کوئی شریف انسان ہو یا کوئی گمراہ قسم کا انسان ہے، اور یہ کہ اخلاق و کردار اور سیرت اس کی اچھی ہے یا بدچلن قسم کا کوئی انسان ہے، تو یہ معاملہ یہ اپنی مرضی پر منحصر تو نہیں ہے کہ دکان میں اس قسم کا آدمی آئے اور اس قسم کا آدمی نہ آیا کرے، یہ مرضی پر موقوف نہیں ہے۔ جب دکان کھول کر کوئی بیٹھا ہے تو وہاں ہر قسم کے لوگوں کی آمد و رفت ہوا کرے گی، ان کے ساتھ لین دین کے معاملات ہوں گے، تو یوں مختلف قسم کے لوگوں کے ساتھ میل جول کی وجہ سے ایسا نہ ہو کہ تاجر قسم کا انسان اپنا اخلاق گوا بیٹھے۔ اگر دو پیسے کما لیے لیکن اپنے اخلاق سے وہ محروم ہو گیا، اخلاق اپنا بگاڑ لیا ہے، تو پھر ایسے مال کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ جسے کما لیا لیکن اخلاق گوا دیا ہے۔ اور اس کے بعد دوسری خوبی ہے، فرمایا کہ وہ عفاف طعمہ،
طعمه، یہ لقمہ، یہ روٹی، یہ رزق جو انسان کھایا کرتا ہے، یہ رزق حلال ہونا چاہیے، پاکیزہ ہونا چاہیے، حلال و حرام کی تمیز کو انسان کبھی فراموش نہ کرے. رزق کے معاملے میں ہر انسان کے لیے یہی تعلیم ہے، یہی حکم ہے کہ اسے ہمیشہ یہ بات ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ جو کچھ میں کھا رہا ہوں، جو لقمہ میرے منہ میں جا رہا ہے، یہ حلال ہونا چاہیے، یہ پاکیزہ ہونا چاہیے، اور حرام سے مجھے ہر صورت پرہیز ہی کرتے رہنا چاہیے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایما لحم نبت من حرام فالنار اولا به، جس انسان کا یہ گوشت پوست، اس کا یہ وجود، اس کی تربیت اگر حرام رزق سے ہوئی ہے، تو پھر یہ جسم جہنم کی آگ ہی اس کے لیے مناسب ٹھکانہ ہوگا. حرام سے پرورش پانے والے انسان کے جسم جہنم کا آگ ہی اس کا ٹھکانہ بنے گی. اور فرمائے کہ رجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء یقول یا رب یا رب، کہ بعض اوقات کوئی انسان اس کی کیفیت یہ ہوا کرتی ہے کہ طویل سفر کی وہ صعوبت اور مشقت برداشت کر کے آیا ہے، کہ مسافر قسم کا انسان، کہ مسافر کی دعا تو ویسے ہی قبول کی جاتی ہے اللہ کے ہاں، مسافر کی دعا رد نہیں کی جاتی، اور یہ بھی مسافر ہے، اور نہ صرف یہ کہ مسافر ہے بلکہ بہت طویل سفر طے کر کے آیا ہے، اور مزید یہ کہ اشعث اغبر، کہ اس کا جسم غبار آلود، اس کا لباس غبار آلود طویل سفر کی صعوبتوں کی وجہ سے، اور یہ کہ اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں، اشعث اغبر. پھر مزید یہ کہ یمد یدیہ الی السماء یقول یا ربی یا رب، دونوں ہاتھ آسمان کی جانب بلند کیے ہوئے ہیں، اور یوں فریاد کرتا چلا جا رہا ہے اپنی زبان سے کہ یا رب یا رب، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. دونوں ہاتھ اس نے اٹھا رکھے ہیں آسمان کی جانب، اور زبان سے یوں فریاد کا سلسلہ جاری ہے، اور حلیہ ایسا ہے، کیفیت ایسی ہے کہ بال بکھرے ہوئے اور لباس غبار آلود. لیکن مأکلہ من حرام ومشربه من حرام وملبسه من حرام فأنا يستجاب له، جو اس نے کھایا ہے وہ حرام ہے، جو پیا ہے وہ حرام ہے، جو پہن رکھا ہے وہ بھی حرام کی کمائی سے لباس خرید کر پہن رکھا ہے. فأنا يستجاب له، اللہ اس کی دعا کیسے قبول کرے؟ تو یہ انجام ہے، یہ بدترین انجام اس انسان کے لیے جو کہ حرام کھایا کرتا ہو. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ، حلال کھایا کرو، اپنی خوراک کو، اپنے رزق کو، اپنے طعام کو طیب یعنی حلال اور پاکیزہ بنا لو، حرام کھانے سے بچو، حرام خوری سے اجتناب کرو. نتیجہ یہ ہوگا کہ تکن مستجاب الدعوہ، کہ تم جو بھی اللہ سے دعا مانگا کرو گے تو اللہ کے ہاں تمہاری دعا کو شرف قبولیت سے نوازا جائے گا. کس قدر عظیم ترین خوشخبری سنا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ جن کی ہر بات گویا کہ اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک میں ہر بات القاء کی جاتی ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں
دین کے بارے میں جو باتیں ہیں اور شریعت کے بارے میں جو باتیں ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں ہیں. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دین کے بارے میں اور اللہ کی شریعت کے بارے میں اور اللہ کی کتاب کے بارے میں جو کچھ بھی ارشاد فرماتے ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں ہے, بلکہ ان ہوا الا وحی یوحا, یہ تو اللہ عز و جل کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کی طرف القاء کیا جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یعنی اللہ کی طرف سے یہ خوشخبری سنا دی کہ اطیب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ, حلال کھایا کرو تو نتیجہ یہ ہوگا کہ تمہاری دعائیں اللہ کے ہاں قبول کی جائیں گی. یعنی جو کوئی حرام کھاتا ہے تو پھر اس کا وبال یہ ہوتا ہے, اس کی نحوست یہ ہوتی ہے کہ پھر اس کی کوئی دعا قبول نہیں کی جاتی. الغرض انسان کو چاہیے, ہر انسان کو چاہیے, اور بالخصوص جو تاجر قسم کے افراد ہیں انہیں چاہیے کہ اپنی تجارت کے معاملے میں اور مال کمانے کے معاملے میں حلال اور حرام کی تمیز کو ہرگز ہرگز فراموش نہ کیا کریں, اور کسی صورت اس بات پر سمجھوتا نہ کریں. ورنہ یہ کہ اگر دو پیسے کما لیے لیکن حرام طریقے سے کمائے ہیں, حرام راستے سے کمائے ہیں, تو پھر ایسے مال کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اس کے بعد فرمایا کہ والصدق حدیث, انسان جب بات کرے تو سچ بولا کرے. یعنی یہ جو سچ ہے دین اسلام میں اس کی بہت بڑی اہمیت ہے, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ سچ ہر خیر و خوبی کا منبع ہے اور ہر فضیلت کا سرچشمہ ہے, جبکہ اس کے برعکس جھوٹ ہر برائی کی اصل ہے, اور یہ کہ جھوٹ ہر خرابی کی جڑ ہے. لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ سچ کا دامن تھامے رکھے, اور یہ کہ کبھی جھوٹ نہ بولا کرے, اور یہ کہ بالخصوص جو تاجر قسم کے حضرات ہیں تو ان کے لیے اس چیز کی اہمیت مزید بڑھی ہوئی ہے کہ کاروباری معاملات میں انسان کو چاہیے کہ وہ جھوٹ نہ بولے کہ کوئی گھٹیا مال ہے, سستی سی چیز ہے, اور خریدار کے سامنے اس کی بہت زیادہ تعریفیں کی کہ بہت بہترین مال ہے اور یوں اسے مہنگے دام وصول کر لیے, دھوکہ دے دیا. تو یوں اگر دو پیسے کمائے ہیں تو ایسے مال کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ناظرین کرام, یہ حدیث اور اس سے متعلق یہ اہم ترین گفتگو فی الحال باقی رہ گئی ہے, لہذا آئندہ ملاقات کے موقع پر انشاءاللہ اسی بارے میں گفتگو لیے ہوئے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ کے حوالے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.